अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। तज़किये नफ्स की इस क्लास में सूरह राद की तफसीर का सिलसिला शुरू हुआ। पिछले दर्स में पहली आयत के बारे में बात आपके सामने आई थी। आज का दर्स इंशाअल्लाह सूरह राद की दूसरी आयत उस आयत के ताल्लुक से बात इंशाअल्लाह आपके सामने पेश की जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है इस आयत में कि अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा। आयत थोड़ी लंबी है, उसमें काफ़ी पॉइंट्स होंगे, तो उस पॉइंट्स के साथ जो है दर्स आपके सामने पेश करेंगे। हो सकता है कि पूरी आयत अगर आज के दर्स में ना हुई तो आइंदा हफ्ते उसे मुकम्मल करेंगे। तो आज के इस जो है दर्स में इस आयत का ये पहला टुकड़ा है और ये पहला पॉइंट है जिस पर हमें रुकना है और थोड़ा गौर करना है। और जो बात इसमें जिक्र की गई है, यहाँ से तौहीद का असल बयान है और ये तौहीद की वो किस्म है जिसे हम तौहीद रुबूबियत कहते हैं। उसका जिक्र है, कुरान का बड़ा हिस्सा तौहीद रुबूबियत के बयान में होता है। कहा कि अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा। अल्लाह वो है जिसने आसमानों को बुलंद किया। अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति, अपने सामने मुसहफ रखे तो आपको अरबी का भी फायदा होगा और साथ में उसको समझने में और आसानी भी होगी। अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति, अल्लाह ही है जिसने आसमानों को बुलंद किया, बगैर आमदिन, बगैर सतूनों के, बगैर पिलर के, बगैर खंबे के, तरौनहा, जो तुम देख रहे हो। ये पहला टुकड़ा है, पहले हम इसी पर बात करेंगे। अल्लाह ही है जिसने बुलंद किया है आसमानों को। आसमान उर्दू में हम कहते हैं, अरबी में समा कहा जाता है। असमा, समावात उसी की जमा ही, उसका प्लूरल फॉर्म है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान पैदा किया है और ये आसमान हमारे ऊपर एक छत की तरह से हमें जो है गोया कि हमारे लिए वो काम कर रहा है। इसीलिए उसको इस तरह की बात भी उसके लिए आती है, वो जो है जिक्र किया जाता है। ये तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए इस चीज़ को पैदा किया है और उसी ने ये चीज़ पैदा की है। जब ये बात कही जाती है कि अल्लाह ने ये चीज़ पैदा की है, तो इसी को तौहीद रुबूबियत कहा जाता है। यानी तौहीद रुबूबियत का एक हिस्सा है ये, यानी मुकम्मल यही तौहीद रुबूबियत नहीं है। तौहीद रुबूबियत का मतलब क्या होता है? एक तौहीद उलूहियत होती है, एक तौहीद रुबूबियत होती है। तो तौहीद रुबूबियत असल में रब के लफ्ज से ये रुबूबियत की सिफत होती है, तो उस लिहाज से तौहीद रुबूबियत कहते हैं। तो तौहीद रुबूबियत का मतलब ये होता है कि अल्लाह तबारक व तआला ही खालिक है, मालिक है, राज़िक है और पूरी कायनात का निज़ाम वही चला रहा है जो रब के माने में ये सब चीज़ें दाखिल है। उसी लिहाज से इसको रुबूबियत कहा जाता है। तो अगर हम इसको बहुत ही जो है मुख्तसर लफ्ज़ों में बयान करना चाहें तो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ही पूरी कायनात का निज़ाम चला रहा है। वही मुदब्बिर है और वही कायनात का निज़ाम चला रहा है। यहाँ की जो है, यहाँ का एक पत्ता भी अल्लाह के हुक्म के बगैर हरकत नहीं कर सकता और उसी ने पूरी कायनात बनाई है और पूरी कायनात का निज़ाम भी वही चला रहा है। तो अब ये आसमान को हमसे ऊपर जो पैदा किया है अल्लाह तबारक व तआला ने, इस लिहाज से ये भी उसकी रुबूबियत का एक हिस्सा है।
اور مکے کے لوگ جن کے درمیان یہ دعوت پیش کی گئی، یا مدینے کے لوگ رکھ لیجئے، یا عرب کا وہ علاقہ جس علاقے میں سب سے پہلے یہ آیتیں نازل ہوئی، اور جو ہے اس علاقے کے لوگ اس کے مخاطب رہے، اس علاقے کے لوگوں کی یہ بات تھی کہ وہ اس بات کو مانتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی ہی نے ان چیزوں کو پیدا کیا ہے، وہی خالق ہے، وہی پیدا کیا ہے، اور وہی نظام کو چلا رہا ہے۔ لیکن ان کی پریشانی صرف کیا تھی کہ وہ عبادت میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرتے تھے، یعنی اللہ جو ہم کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام جو ہے یہ اللہ، جو اسم اعظم بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا نام یہ ہے۔ اور یہی اس کے تعلق سے جو ہے، جو لوگوں کی الگ الگ رائے ہے کہ اسم اعظم کیا ہے اللہ تعالیٰ کا۔ اسم اعظم کا مطلب کہ سب سے بڑا نام، اللہ تعالیٰ کے تو بہت سارے نام ہیں، لیکن ان ناموں میں سب سے بڑا نام کون سا ہے؟ تو اسے یہ کہ جو ہے سب سے جو ہے صحیح بات جو اس سلسلے میں کہی گئی ہے، سب سے راجح بات جو کہی گئی ہے، وہ یہی ہے کہ اللہ ہے۔ تو اس اللہ کے لفظ میں الوہیت کی صفت ہوتی ہے، یعنی اللہ کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ تنہا وہی معبود جس کی عبادت کی جانی چاہیے، جس کا حکم چلنا چاہیے۔ اور اس توحید میں کمی تھی مکے والوں میں، مدینے والوں میں، عرب کے اس علاقے میں لوگوں میں اسی توحید کو لے کر کے کمی تھی، یعنی اصل کمی یہی تھی، ورنہ کمیاں تو اور بہت ساری تھی، لیکن یہ بھی جو ہے ایک بڑی جو ہے کمی تھی۔ اب یہاں جو کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونہا، تو قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو توحید کی طرف جو دعوت دی اور شرک چھوڑنے کی جو دعوت دی ہے، اس دعوت کا ایک بڑا حصہ یہ رہا کہ آپ لوگ اللہ تعالیٰ کی توحید ربوبیت کے تو قائل ہیں، آپ یہ تو مان ہی رہے ہو نا کہ وہی ہے جس نے آسمان پیدا کیا، جس نے زمین پیدا کیا، تم کو پیدا کیا، پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے، وہی ہے۔ تو جب وہی ہے ان سب چیزوں کا خالق، مالک، رازق، مدبر اور نظام چلانے والا، تو عبادت بھی تنہا اسی کی ہونی چاہیے۔ یہ جو ہے قرآن کا دوسرا اسٹیپ ہوتا ہے۔ اسی کو ثابت کرنے کے لیے پہلا اسٹیپ کیا ہوتا ہے؟ جو وہ پہلے سے مانتے تھے اس کو ذکر کیا جاتا ہے کہ آپ لوگ تو یہ سب مان رہے ہو، آپ خود مانتے ہو نا کہ جو ہے آسمان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، بڑی مخلوقات کا خاص طریقے سے ذکر کیا جاتا ہے۔ تو پھر اللہ وہی اللہ ہے، تو وہی اسی کی عبادت بھی ہونی چاہیے۔ جب بھی توحید ربوبیت کا جو یہ کانسیپٹ ہے اس کو یاد رکھنے کے لیے میں آپ کے سامنے جو یہ چیزیں پیش کرتا ہوں۔ بعض لوگ جو ہے اس کو زیادہ اہمیت نہیں دیتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ صرف توحید الوہیت کی اہمیت ہے، نہیں، توحید الوہیت کے ساتھ توحید ربوبیت کو بھی، دونوں کو بھی بڑا جو ہے مقام حاصل ہے، اور دونوں کا ذکر قرآن میں بار بار کیا گیا ہے۔ اور توحید ربوبیت کو خاص طریقے سے ان کو جو ہے پیش کر کے کہ آپ جب اس چیز کو مانتے ہو تو تنہا اسی کی عبادت بھی کرو۔ تو لوگوں میں کمیاں آج کے اس دور میں تو بڑی کمی ہے میرے بھائیوں۔ توحید ربوبیت، توحید الوہیت اپنی جگہ پر ہے ہی، لیکن توحید ربوبیت کو لے کر کے بھی آج کے اس دور میں ہم مسلمانوں کے اندر میرے بھائیوں بڑی کمی پائی جاتی ہے، اور ہمارے ایمان میں بڑی کمزوری پائی جاتی ہے۔ تو ہم ان چیزوں کو آپ کے سامنے پیش کرنا چاہیں گے، چونکہ آج کی آیت میں توحید ہی کا ذکر ہے، تو وہ بات آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا، کیا کہا؟ اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونہا، کہ اللہ ہی ہے جس نے آسمانوں کو بلند کیا بغیر کسی ستون کے، بغیر کسی کھمبے کے، بغیر کسی پلر، یعنی وداؤٹ پلر،
तरौनहा, तुम देख रहे हो, ये तुम्हारी आंखों के सामने है। मेरे भाइयों, यूं समझ लिए थोड़ी देर के लिए कि अल्लाह तबारक व ताला ये बात हम सब से कह रहा है। हम सब भी मुखातब हैं, और कुरान में जो कुछ भी है क़यामत तक आने वाले सारे मुसलमानों के लिए है, तो ये हमारे लिए भी है। तो आप थोड़ी देर के लिए अपने आप को, जैसे आज के दौर में इमेजिन करना कहते हैं, आप तसव्वुर कर लीजिए कि जो है अल्लाह ताला आपसे ये बात कह रहा है। अरे मेरे भाइयों, अरे मेरी बहनों, क्या है? अल्लाह ही है। अब ये बात मेरे भाइयों मेरी बहनों मैं कह रहा हूँ, अल्लाह ताला हमसे क्या कह रहा है कि अल्लाह ने आसमान को तुम पर बुलंद किया है बगैर किसी पिल्लर के, विदाउट एनी पिल्लर। तुम देख रहे हो अपनी आंखों से। ये है, ये तफसीर मुफस्सिरीन ने इसका एक माना यही किया है, और पहले मैं उसी माने की वजाहत आपके सामने कर रहा हूँ। यानी क्या है कि आसमान को जो ऊपर उठाया गया है, और आसमान जो हमारे ऊपर है, ये बगैर किसी पिल्लर के, देखो कैसे ये आसमान है तुम्हारे ऊपर। तुम देख रहे हो ना कि ये है ये। और ये किसने किया है? ये किसकी कारीगरी है? ये अल्लाह ताला की कारीगरी है, ये उसने किया है। हम सब से यही बात कही जा रही। ये बात क्यों जिक्र की जा रही है? क्योंकि हम जानते हैं, हम इंसान ये जानते हैं कि जब हमको कोई चीज ऊपर उठानी होती है, तो हमें उसको पिल्लर के सहारे उठाना पड़ता है, या दीवार के सहारे उठाना पड़ता है। जब तक हम नीचे से उसे कोई सपोर्ट नहीं देंगे, तब तक वो चीज ऊपर रह नहीं सकती। यही ना है? आप में से हर कोई तो इस बात को मानेगा ना मेरे भाई। यही ना लॉजिक है हमारी, कि जब हमें कोई भी चीज उठानी होती है, अपने घर की छत जब हम उठाते हैं, तो हमें क्या करना पड़ता है? या तो पिल्लर लगाना पड़ता है, या दीवार उठानी पड़ती है। यानी उसको जमीन से कोई ना कोई सपोर्ट चाहिए वहां उठाने के। अब ये एक हर जो है दिमाग के अंदर ये बात है, कहीं भी आप किसी भी चीज को उठाना चाहते हैं और वो चीज ऊपर बाकी रहे, तो लाजमी तौर पर आपको कुछ ना कुछ तो उसको सपोर्ट देना पड़ेगा, नहीं तो वो नीचे आएगी। और ज्यादा हल्की चीज हो और हवा जो है उड़ा ले जाए, तो उसको हवा और ऊपर उड़ा ले जाएगी, वो एक जगह पर बाकी नहीं रह पाएगी। एक जगह पे बाकी रहना है तो उसको सपोर्ट की जरूरत पड़ेगी। ये अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अल्लाह ही है जिसने आसमानों को बगैर सतूनों के उठा रखा है, उठाया है। यहाँ पैदा करने की बात नहीं, पैदा करने का भी मसला है। अल्लाह ही है जिसने आसमान को पैदा किया, जमीन को पैदा। लेकिन यहाँ क्या है, जिस चीज पे गौर करना है कि आसमान हमारे सरों पर उठाया गया है, लेकिन उसका कोई पिल्लर नहीं है। तो खुद भी देख रहे हो अपनी आंखों से कि कहीं कोई पिल्लर नहीं है। और कैसे ये नीले रंग की छतरी, या नीले रंग का ये आसमान, जिसे हिंदी में नीला गगन कहते हैं, ये हमारे सरों के ऊपर बगैर खंबे के कैसे है? कभी इसके बारे में सोचा है? सोचो। अल्लाह ताला क्या कह रहा है? सोचो। सोचने के लिए ही कहा कि उसने ये उठा रखा है, और बगैर खंबे के उठा रखा है। और तुम खुद अपनी आंखों से देख रहे हो कि इसमें कहीं कोई खंबा नहीं है। और आजकल तो हमारे भाई लोग चांद और सितारों की सैर करते हैं। उनको ये पता है, जाते हैं वो स्पेस में और जा करके वहां से वापस आते हैं। हर हर चीज की फोटो लेकर के आ रहे हैं, यहाँ से फोटो लिया, ये किया, वो किया, और ला करके दिखा रहे हैं, बता रहे हैं कि चांद पर क्या है, यहाँ क्या है, वहाँ क्या है। सारी चीजें जिक्र कर रहे हैं।
انہوں نے بھی کبھی آ کر کے بیان کیا کہ ہاں ہم نے کوئی ستون دیکھا، ہم نے کوئی کھمبا دیکھا ہے، ہم نے کوئی پلر دیکھا ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے آسمان کی اس چھت کو جو ہے بیٹھا رکھا ہے؟ کبھی تو نہیں ذکر کیا۔ سب کو یہ پتا ہے، ہم اپنی آنکھوں سے بھی دیکھ رہے ہیں، اور کہیں ایسا بھی نہیں ہے کہ ہماری آنکھوں سے چھپی ہوئی کوئی چیز اس جو ہے اسپیس میں ہو اور ہمیں نظر نہ آتی ہو۔ تو یہ لوگ جو جا کر کے اب تک جو ہے خلائی سفر کر کے جو لوگ آ رہے ہیں، اسپیس میں جو ہے سفر کر کے آ رہے ہیں، انہوں نے بھی تو کبھی ذکر نہیں کیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے ہم سے کہ کیا کہہ رہا ہے میرے بھائیوں اور بہنوں اللہ تعالیٰ ہم سے؟ کہ اللہ نے یہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ کی اس عظیم قدرت کو بتانا ہے کہ اللہ ہے جس کی قدرت یہ ہے کہ وہ آسمان کو ایسے اٹھا دیا ہے بغیر کسی کھمبے کے، اور آسمان جو ہے چھت کی طرح سے آپ کے اوپر، ہم سب کے اوپر نظر آ رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں، اسے بھی بڑھ کر کے ہے کہ آسمان میں دروازے بھی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں دروازے بھی رکھے ہیں، جو معراج کی لمبی حدیث ہے، اس حدیث میں یہ بات بھی ذکر ہے کہ جب جبرائیل علیہ السلام لے کر کے، جب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کے اوپر جاتے ہیں اڑ کر کے، اور پہلے آسمان پر پہنچتے ہیں زمین کے لحاظ سے جو پہلا آسمان، تو وہاں جا کر کے دروازہ کھلوانا پڑتا ہے، اندر سے پوچھا جاتا ہے کہ اجازت ہے اندر آنے کی ان کو جن کو ساتھ میں لے کے آئے آپ؟ جب یہ کہا جاتا ہے کہ ہاں ان کو پرمیشن ہے، پہلے سے پرمیشن لی جا چکی ہے، تب دروازہ کھلتا ہے اور یہ جبرائیل علیہ السلام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کے اندر جاتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، یہ آسمان اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم قدرت کی نشانی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں ایسی بے شمار نشانیاں پیدا کی ہیں جو یہ بتا رہی ہیں، جو پروف ہے کہ اللہ ایک ہے، ان سب کا پیدا کرنے والا ایک ہے، اور یہ نظام چلانے والا ایک ہے۔ یہ ساری چیزیں میرے بھائیوں چیخ چیخ کر کے یہ کہہ رہی ہیں کہ وہ اکیلا ہے، جس کو ہم اور جو ہے عربی میں توحید کے، اسی کو توحید کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اکیلا ہو۔ توحید کا یہ لفظ واحد سے ہے، عربی زبان کا جو واحد جو ہے پڑھتے رہتے ہیں نا کہ واحد ایک کو کہتے ہیں، تو اسی سے یہ توحید کا لفظ ہے، اکیلا ہو۔ تو یہی توحید جو آپ سنتے رہتے ہیں عقیدے کے اس میں کہ جو ہے توحید توحید، کیا ہے توحید؟ توحید کا مطلب یہ ہوتا ہے اکیلا ہو۔ یہ ساری چیزیں کیسے چیخ چیخ کر کے کہہ رہی ہیں کہ وہ اکیلا ہے؟ جو اس کی عظیم قدرت کی نشانیاں ہیں۔ عربی زبان میں کہا جاتا ہے اس کو کہ الا فی کل شیء لہ آیۃ تدل علی انہ واحد۔ سن لو لوگو، اس کائنات کی ایک ایک چیز میں، ایک ایک ذرے میں اس اللہ کے لیے جو ہے نشانیاں ہیں، اس اللہ کی نشانیاں ہیں جو بتا رہی ہیں، جو بتا رہی ہے کہ وہ اکیلا ہے۔ اسی کے لیے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ اس چیز کا ذکر کیا ہے کہ وہ اکیلا ہے، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، کیونکہ یہ عظیم قدرت اس کی، اور پھر اس کائنات کا یہ عظیم نظام کوئی ایک ہی چلا سکتا ہے، ایک سے زیادہ نہیں چلا سکتا، اور اس کی قدرت، عظیم قدرت اس کی، اور پھر اس کو پیش کر کے
دلیل جو ہے پیش کی جاتی ہے کہ جب وہ اکیلا یہ سب کچھ کر رہا ہے تو عبادت بھی اکیلے اسی کی ہونی چاہیے، جسے توحید الوہیت کہتے ہیں۔ تو میں اس جو ہے پوائنٹس کو بہت کلیئر انداز میں آج آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، اسی لیے میں نے اسی ٹکڑے پر آپ کو رکنے کے لیے کہا، اسی پر غور کرنے کے لیے کہا۔ اب اس مسئلے کو جو ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان کو بغیر ستون کے، بغیر کھمبے پلر کے پیدا کیا ہے، جو اس آیت میں خاص طریقے سے پیش کیا گیا ہے، جو اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت کی ایک نشانی ہے۔ اب آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ جس کی قدرت یہ ہے کہ اس نے یہ آسمان، اتنا بڑا آسمان اور اتنی بڑی یہ چھت، بغیر کسی پلر کے اسے کھڑا کر کے رکھا ہے، اور اس کے نظام کا ایک حصہ ہے۔ یہی سب کچھ نہیں ہے، بس ایک حصہ ہے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کی چھوٹی سی مخلوق ہی مانی جائیں گی میرے بھائی۔ تو آپ اس سے اس کی عظیم قدرت کا اندازہ لگائیے۔ یہ تزکیہ نفس ہے۔ یہ کیا ہے؟ تزکیہ نفس ہے، نوٹ کر لیں۔ یہ یہاں پر اب تزکیہ نفس ہے، اس سے آپ اس رب کی عظیم قدرت کا اندازہ لگائیے۔ یقیناً آپ اس کا احاطہ نہیں کر سکتے، یعنی آپ یہ تو سمجھ سکتے ہیں کہ بے پناہ قدرت کا وہ مالک ہے، عظیم قدرت ہے، لیکن کتنی عظیم قدرت ہے وہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے میرے بھائیوں، کی ہم اندازہ لگا سکیں۔ وہ اندازہ لگانے کی بات نہیں کر رہا ہوں، بس یہ کہ اس کی عظیم قدرت کا اندازہ تو ہوگا، کتنی عظیم قدرت کا وہ مالک ہے۔ تو تزکیہ نفس کہاں آیا اس میں؟ پھر ہم کو یہ سوچنا ہے میرے بھائیوں اور بہنوں کہ ہم کہاں ہیں۔ اس کی عظیم قدرت کا جب ہمیں احساس ہوگا تب جا کر کے ہماری زندگی بھی سنبھلے گی اور ہمارے نفس کا تزکیہ ہوگا۔ ہم کبھی بھی جب ہم گناہ کرتے ہیں، گناہ کے قریب جاتے ہیں، تو تھوڑی دیر کے لیے یہ دل میں احساس جگائیے کہ ہم اس عظیم طاقت اور قدرت کی نگرانی میں ہیں، جس نے یہ آسمان بغیر کسی ستون کے بلند کیا۔ ہم اس کی نگرانی میں، اس عظیم قدرت والے، طاقت والے، اس اللہ کی نگرانی، اس کی قوت، اس کی قدرت، یہ تھوڑا جو ہے احساس کیجئے نا اس کا۔ اور یہ احساس جتنا زیادہ جاگے گا اور جتنا زیادہ ہمارے دلوں میں پیدا ہوگا، اتنا ہی میرے بھائیوں ہم گناہ سے بچیں گے اور دور رہیں گے۔ یہ تزکیہ نفس ہے۔ دنیا میں کسی پر ظلم کرنے سے ہم اپنے آپ کو روکیں گے جتنا یہ احساس دل میں جاگے گا، ہمارے دل میں پیدا ہوگا۔ احساس کریں گے اس وقت کی ہم تو اس پر ظلم کر رہے ہیں اس لیے کہ یہ ہم سے کمزور ہے۔ تو ذرا اپنا اندازہ لگا لیں کہ ہم سے اوپر اللہ ہے، جو بے پناہ قدرت کا مالک ہے۔ ہماری اپنی طاقت اس کے مقابلے میں تو اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، بلکہ اسی کی دی گئی چھوٹی بہت معمولی سی طاقت ہے جو ہمارے پاس ہے، اور اس طاقت کے نشے میں چور ہو کر کے ہم اللہ کے بندوں پر کوئی ظلم کریں، زیادتی کریں،
تو اس ظلم اور زیادتی سے پہلے یہ انسان 1000 بار سوچے گا اگر اس کو یہ احساس ہو جائے اللہ کی اس عظیم قدرت کا، کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اس عظیم قدرت کے نشانے پر ہے۔ ان ربک لبالمرصاد، تمہارا رب تو مرصاد کہتے ہیں جب گھاٹ لگا کر کے ہم بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں شکار پر، تو یوں تو سمجھ لو کہ تمہارا رب جو ہے تمہارے لیے ہر طرح کی تمہاری نگرانی کر رہا ہے، کہاں تم سے کوئی غلطی ہوئی اور تمہیں کیچ کر دیا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے، بے پناہ قدرت ہے۔ اس سے بھاگ کر کے جاؤ گے کہاں؟ کہاں جاؤ گے؟ گناہ کر کے کہاں چھپو گے؟ دنیا میں جرم کر کے بھاگ جاتے ہیں لوگ۔ آج صرف اتنا ہو گیا ہے کہ تھوڑے سی کے جو ہے کیمرے لگا دیے گئے، تو اس کی وجہ سے ان کی شکلیں آ جا رہی ہیں اور مجرمین کو پکڑا جا رہا ہے، صرف اس وجہ سے کہ تصویریں ان کی آ گئی ہیں۔ ان کی تصویروں کو ہر جگہ پر عام کر دیا جاتا ہے کہ کہیں بھی آدمی گیا تو پکڑ میں آ جائے گا۔ آج تو ان سی سی ٹی وی کیمروں کا تو ہمیں ڈر ہے، احساس کر لیتے ہیں کہ ہم اس کی نگرانی میں ہیں۔ جگہ جگہ لکھا ہوا رہتا ہے کہ آپ سی سی ٹی وی کیمروں کی نگرانی میں ہیں، اور جگہ جگہ روڈ پر جو ہے ابھی یہ کیمرے جو ہے لگائے جا رہے۔ یہ دنیا کے اندر یہ چیز ہے۔ کبھی ہم نے یہ احساس کیا میرے بھائیوں کہ ہم اللہ تعالی کی نگرانی میں ہیں؟ اللہ رقیب ہے، جس کے معنی مراقب کا ہوتا ہے۔ مراقب کا مطلب نگراں، جو ہم سب کی نگرانی کر رہا ہے، اور عظیم قدرت کا مالک۔ یہ عظیم قدرت یہ کہ دیکھو، ایک چھوٹی سی مثال جو ہے بتائی اللہ تعالیٰ نے کہ اس نے آسمان کو بغیر کھمبوں کے تمہارے اوپر بلند کر کے رکھا۔ اس کی کیا قدرت، اور کس طرح اس کی کیا کاریگری ہے دیکھو۔ تو نہ جانے اس کے کتنے ہیڈن کیمرے ہیں جو سب اس کو کیمروں کی ضرورت نہیں ہے، میں یہ کہ صرف آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، جو سب آپ کی نگرانی کر رہے ہیں۔ یہ نفس کا تزکیہ ہے۔ اور یہاں ایسی صورتحال ہے کہ اگر ہم سے کوئی گناہ ہو جائے، غلطی ہو جائے، تو ہم بھاگ کر کے کہیں جا کر کے چھپ کر کے بیٹھ جائیں گے تو ہمارا مسئلہ حل ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے۔ اس کی تو عظیم قدرت ایسی ہے کہ اس کائنات کا ذرہ ذرہ اس کے اشارے کا منتظر ہے، اس کی طرف سے ادا ہونے والے کن کا جو ہے منتظر ہوتا ہے۔ کن کا مطلب ہو جا، تو وہ چیز پہلے فوراً ہو جائے گی۔ ہم جہاں جا کر کے چھپیں گے نا، اسی چیز کو اللہ تعالیٰ حکم دے دے گا کہ ان کو نکال باہر کرو، کیونکہ اس کی عظیم قدرت ہے، اور پوری کائنات میں نظام صرف اسی کا چلتا ہے۔ ہم کہیں بھاگ کر کے جا ہی نہیں سکتے۔ یہی تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے۔ زبان سے جھوٹ پر بولنا چاہیں گے تو ہمارے ہاتھ پیر گواہی دے دیں گے۔ وہ جہاں جس چیز سے چاہے گا بلوا دے گا کہ جو ہے کیا کیا ہے، وہ اس کی قدرت ہے۔ زمین کے نیچے اگر دفن کیا جائے گناہ کر کے بھاگنے والوں کو، کہیں زمین کے پاتال میں بھی چھپایا جائے گا تو اس کا حکم ہو جائے گا زمین کو باہر باہر کرو، تو فوراً نکال باہر کر دے گی وہ زمین۔ تو چپے چپے پر اسی کی قدرت، اسی کا نظام ہے۔ یہ نفس کا تزکیہ ہے۔ ایک شخص نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی اور اسلام قبول کر کے بظاہر، حالانکہ وہ مسلمان نہیں تھا،
لیکن صرف بدنام کرنے کے لیے مسلمانوں کو بظاہر اسلام قبول کیا تھا۔ اس کی وفات ہوئی، زمین میں اس کو دفن کرتے تھے تو رات کو دفن کرتے اور صبح میں اس کی لاش باہر رہتی تھی، اور 3 دن تک ایسا کیا۔ صحیح حدیث ہے یہ، میں وہ قصے میں نہیں جانا چاہ رہا ہوں، صرف آپ کو یہ پہلو، کیونکہ قصے میں جائیں گے تو پھر وہ تزکیے جو نفس ہے نا وہ کہیں دور چھوڑ جاتی ہے بات، آدمی پھر قصے کہانی کی لذت میں چلا جاتا۔ ہم تو یہاں تزکیے کی کلاس لیتے ہیں۔ تو زمین نے باہر کر دیا، اللہ کا حکم ہوا زمین باہر، مرنے کے بعد بھی زمین قبول نہیں کر رہی۔ تو سوچو، ہم تو کہیں بھاگ کر کے جا نہیں سکتے، گناہ ہوا ہے تو ہمارے سامنے میرے بھائیوں صرف اور صرف 2 ہی چوائس رہتی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ پہلے تو گناہ سے پہلے 1000 مرتبہ سوچنا ہے کہ ہم اپنے رب کی نگرانی میں ہیں، جس کی عظیم قدرت کہ اس نے بغیر ستون کے، بغیر پلر کے یہ آسمان بلند کر کے رکھا ہے، جس سے ہم روز اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ کہیں کوئی پلر نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن آسمان چھت کی طرح سے ہمارے اوپر قائم ہے۔ اس عظیم قدرت والے کی ہم نگرانی میں ہیں، اس اللہ کی نگرانی میں۔ تو گناہ کے قریب نہیں جانا چاہیے، لیکن اگر کبھی ہو بھی گیا، نفس ہے نا ہمارا، یہ نفس میرے بھائیوں اور بہنوں ہمیں گناہ پر ابھارتا رہتا ہے، جس نفس کے بارے میں کئی مرتبہ میں اس درس میں ذکر کر چکا ہوں، جسے نفس امارہ کہا جاتا ہے، یہ گناہوں کی طرف پھر بھی ہم کو لے کر کے جاتا ہے، اور تھوڑی دیر کے لیے ہمارے دل سے، ہمارے دماغ سے یہ احساس نکل جاتا ہے کہ ہم اللہ کی نگرانی اور ہم سے گناہ ہو جاتا ہے۔ تو اب جب ہمارا یہ ایمان اپنے رب کے اوپر، اس کی عظیم قدرت پر ہمارا اگر ایمان ہے اور صحیح ایمان ہے ہمارا، تب تو ہم یقینی طور پر اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ ہم اس سے بچ کر کے تو کہیں جا نہیں سکتے۔ دنیا کا چپا چپا ہمارے خلاف گواہی دے دے گا، ذرہ ذرہ ہمارے خلاف گواہ بن جائے گا، ہم تو کہیں اس سے بچ کر کے جا نہیں سکتے۔ تو چوائس کیا ہوتی ہے؟ یا تو آپ اسی کے سامنے رو گڑاؤ اور اس سے معافی مانگو، فوری طور پر شرمندہ ہو جاؤ کہ غلطی ہو گئی، اے اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، میرے رب غلطی ہو گئی، گناہ ہو گیا، آنکھوں سے آنسو بھی جاری ہوں اور شرمندگی کا احساس بھی رہے، اور اس حالت میں اسی رب کے سامنے جھک کر کے اسی رب سے معافی مانگے۔ بس یہ ایک چوائس ہے، اور دوسری کیا ہو سکتی ہے کہ اس کی پرواہ کیے بغیر جو بھی ہے اس میں لگے رہے۔ تو دونوں میں سے راستہ کون سا صحیح ہوگا؟ ایک تو یہ ہے کہ بھائی اسی وقت معافی مانگ لیا، مغفرت طلب کر لی، توبہ کر لیا، اور وہ رب تو اتنا کریم ہے، اتنا کریم ہے کہ وہ فوراً جو ہے معاف کر دیتا ہے۔ بندے کو جہاں شرمندگی کا احساس ہوتا ہے نا اپنے گناہ پر، یہیں سے وہ توبہ کی شروعات ہو جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیتا ہے، اور ایسا کر دیتا ہے جیسے گناہ ہوا ہی نہیں۔ یہ صرف اس کا کرم ہے، اور اس نے کبھی ایسا نہیں رکھا ہے اس کے لیے۔ جو ایک صاحب کل یا پرسوں آئے تھے میرے پاس، جو ہے پرسوں شاید آئے تھے، تو مجھے تھوڑا یہ صحیح سے یاد نہیں ہے، تو وہ جھوٹ نہ ہو اس کے لیے میں یہ بات آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ تو وہ یہ بات کی جو ہے، اللہ تعالیٰ کتنی مرتبہ ہم گناہ کریں تو معاف کر دے گا، یعنی 1 2 3۔ دنیا کا نظام چونکہ یہی ہوتا ہے کہ کسی کی غلطی کو 1 مرتبہ معاف کرتے ہیں، کچھ لوگ تو 1 مرتبہ بھی معاف نہیں کرتے،
किसी की गलती को 2 मरतबा माफ करते हैं, किसी की गलती को 3 मरतबा माफ करते हैं, उसके बाद तो निकाल बाहर करते हैं। माफी का सिलसिला ऐसे बाकी नहीं रहता। तो उन्होंने पूछा कि कितनी मरतबा, उन्होंने वो पूछना चाहा कि कितनी मरतबा अल्लाह ताला हमें माफ, हम जो है तौबा कर लेते हैं, सब कुछ हो जाता है, फिर भी गुनाह कर लेते हैं, तो क्या कितनी वही गुनाह दोबारा करने से तौबा किया? ने कहा कि जो है ये तादाद नहीं है इसकी कोई शरीयत के अंदर, इस्लाम में इसके लिए कोई तादाद नहीं है मेरे भाइयों की कितनी मरतबा, जितनी मरतबा भी गुनाह होगा। लेकिन सच्चे दिल से अगर उसके बाद ये एहसास कि हम अपने रब की पकड़ से तो बच करके कहीं जा नहीं सकते, उसकी अजीम कुदरत का एहसास करते हुए अगर कोई अल्लाह का बंदा उससे माफी तलब कर लेगा, तो चाहे वो हजारों मर्तबा हो, बल्कि मैं आपसे कहूँ कि जितनी भी तादाद आपको आती हो, गिनती आती हो, जितने नंबर्स आते हो, सब कर लीजिए, तब भी अल्लाह ताला उसे माफ कर देगा। दूसरी क्या है? उसी पर बाकी रहो। तो कब तक बाकी रहोगे? आज जवानी है, कल बुढ़ापा होगा, और परसों दुनिया से जाना होगा। उस वक्त क्या करोगे? ये दूसरी शक्ल होती है, और ये दूसरी शक्ल तो गड्ढे में ले जा रही है सीधे से। पहली जो शक्ल होती है, और वही जो है अल्लाह ताला ने इंसानों से कहा कि आप जो है माफी मांग लो, मैं तो माफ करने के लिए बिल्कुल तैयार हूं। वो तो ऐलान करता रहता है कि हल मिन मुस्तगफिरिन फागफिर लह, कोई है माफी तलब करने वाला कि मैं उसे माफ कर दूं? तो भाग करके क्यों जा रहे हो भाई? क्यों जो है आप इसके ऊपर इसरार कर रहे हो कि उससे माफी नहीं मांग रहे हो? कि दूसरी तरफ, दूसरी जो चॉइस थी, उसकी तरफ क्यों जा रहे हो, जो आपको जो है जहन्नम के गड्ढे की तरफ लेकर के जाएगी? क्योंकि अगर उसी हालत में फिर वफात हो जाती है, तो अल्लाह ताला के यहाँ बड़ी सख्त सजा हो सकती है। ये तो बड़ा आसान मामला था कि उससे माफी तलब कर लेते। जो शख्स भी याद रख लीजिएगा इस जुमले को मेरे, कि जो शख्स भी अल्लाह ताला की इस अजीम कुदरत का एहसास अपने दिल में जितना ज्यादा करेगा, उतनी ही जल्दी वो गुनाह होने के बाद तौबा और इस्तिगफार करता है, और करेगा। ये जितना ये ईमान मजबूत होगा, उतना ही ज्यादा उसके यहाँ तौबा और इस्तिगफार की ये सिफत होगी। ये ईमान अंबिया किराम का सबसे मजबूत ईमान होता है। और आप जब पढ़ेंगे अंबिया किराम के में कि सबसे ज्यादा तौबा और इस्तिगफार अंबिया किराम करते रहे, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने बड़े गुनाहों से महफूज करके रखा है, उनसे बड़े गुनाह नहीं होते फिर भी। क्यों? इसीलिए कि वो उस अजीम कुदरत का उन्हें एहसास है, एहसास है। वो एहसास अपने अंदर पैदा करो मेरे भाइयों और बहनों। जो इस आयत के इस टुकड़े में है, उस अजीम कुदरत की तरफ इशारा, उस एहसास को अपने अंदर पैदा करो। मेरे सामने चंद दिन पहले एक बात आई थी, गुस्सा करने की बात, तो मैं आपको सामने पेश करना चाहूंगा। गुस्सा करने का असल मामला आया था। तो मैंने जो है हर एक से पूछा कि क्या आप अपने बच्चों पर कभी गुस्सा करते हैं, या कोई खातून हो तो क्या अपने बच्चों पर आपको गुस्सा आता है, गुस्सा करती हैं आप? यकीन मानिए मेरे भाइयों, सबने ये जवाब दिया, यहाँ जब बच्चे हमारी बात नहीं मानते हैं और जब कुछ उल्टा सीधा करते हैं, तो हमें गुस्सा आता है, और हम अपना गुस्सा अपने बच्चों को दिखाते हैं, अपने बच्चों पर गुस्सा करते हैं। तब मैंने उनसे कहा, क्या कहा? कि अब थोड़ी देर के लिए सोच लो,
थोड़ी देर के लिए सोच लो कि हम अपने रब की कितनी नाफरमानियां रोज करते हैं। ये तौहीद उलूहियत है। इसको क्या कहा जाता है अब? तौहीद उलूहियत, यानी तन्हा वही माबूद। तन्हा वही माबूद का मतलब क्या होता है ना, कि उसकी उसी की हर बात माननी है, उसकी नाफरमानी नहीं करनी है। जो भी उसका हुक्म है उसके हुक्म को मानना। उसको अरबी जबान में इसके लिए ये लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है। तो इबादत का मतलब भी अरबी में यही होता है सब। तो हम जो भी ये इबादत करते हैं उसी के हुक्म की तामील में ये करते हैं, उसकी जो है। तो पूरी हमारी जिंदगी अल्लाह की इबादत में गुजरनी है। इसका मतलब क्या होता है कि हमको हमेशा अल्लाह के हुक्म के मुताबिक चलना होता है। अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी कहीं नहीं होनी चाहिए, ये एहसास रहना चाहिए। हमने क्या किया है मेरे भाइयों अपने बच्चों के लिए, जरा सोचिए। क्या किया? यही ना कि अल्लाह ताला का दिया रिस्क भी कौन दे रहा है? अल्लाह ताला दे रहा। जो अल्लाह ने दिया, हमें ताकत दी, थोड़ा बहुत जो पैसे कमाए वो अपने इन बच्चों पर खर्च किए, और इन बच्चों की परवरिश कर रहे हैं हम। तो हम क्या चाहते हैं कि ये बच्चे हमारी बात सुने? चाहते हैं कि नहीं चाहते मेरे भाई? और जहां इन बच्चों से या कुछ भी जो है नाफरमानी हो जाती है, हमारी बात नहीं माने, तो हम गुस्से से लाल पीले हो जाते हैं, अपना गुस्सा बच्चों पर जाहिर करते हैं कि नहीं करते? सोचो थोड़ी देर के लिए। हमने आपसे कहा ना कि जब हमने पूछा तो हर एक ने कहा कि वो गुस्सा करते। तो थोड़ी देर के लिए सोचो मेरे भाइयों आप, कि हम इन बच्चों को जो उनकी तरबियत कर रहे हैं, खिला पिला रहे हैं, वो भी दिया हुआ किसका है? हमारे रब का है, उस खालिक और मालिक का है। हमारा अपना कुछ नहीं है। फिर भी हमको इतना गुस्सा आता है। तो थोड़ी देर के लिए सोचो कि वो रब है हमारा, हमारा खालिक है, हमारा मालिक है, हमारा राजिक है। सब कुछ वो दे रहा है, और वही मुदब्बिर है, वही रब है हमारी। हमको वही पाल रहा है। हम तो अपने चंद बच्चों को पाल रहे हैं, और अपनी सारी मखलूक को वो पाल रहा है। तो हम जब उसकी नाफरमानी करते हैं तो कितना उसे गुस्सा आता होगा। थोड़ा सोचो, जो हम उसके गुस्से को, उसके गजब को कितनी दावत देते हैं, और यह हमसे रोज हो रहा है। यह हमारी रोज की जिंदगी में ये चीज पाई जाती है, डेली। वो भी ऐसा नहीं कि कोई एक मर्तबा, मैं तो कहूं कि हर हर लम्हे मेरे भाइयों, एवरी मोमेंट। न जाने हमसे उसकी कितनी नाफरमानियां हो जा रही है। और ये भी सोचो कि हमारी कुदरत क्या है इन बच्चों को लेकर। हमारे पास क्या ताकत है जो हम गुस्सा उनके ऊपर दिखाते हैं और हमें गुस्सा आता है। आज तो वो बच्चा छोटा है, तो हम थोड़ी उससे ज्यादा ताकत रखते हैं, तो कभी तमाचा भी लगा देते हैं, गुस्सा करते हैं। कल को यही बच्चा जब जवान हो जाएगा, तो हमारे पास इतनी भी ताकत नहीं है कि हम उस पर गुस्सा भी कर सकेंगे। कहीं हम तमाचा लगाने गए तो ये भी हो सकता है कि उल्टा वो हमें लगा। हम इतने कमजोर होकर के भी हम इतना गुस्सा दिखा सकते हैं उस शख्स पर, या हमारे अंदर इतना गुस्सा आता है उस शख्स पर जो हमारी नाफरमानी कर रहा है, जबकि उसे हमारी नाफरमानी नहीं करनी चाहिए। तो हमारे रब को के गजब को हम कितनी दावत देते हैं जब हम उसकी नाफरमानियां करते हैं, जबकि उसकी कुदरत ये है। उसकी कुदरत, बेपनाह कुदरत का वो मालिक है जिसने आसमानों को बगैर खंभों के बुलंद करके रखा है। जो हम देख रहे हैं कि ये आसमान बगैर खंभों के हमारे ऊपर जो है बुलंद है। इतनी अजीम कुदरत का वो मालिक है। उसकी कुदरत का एक मजहर सिर्फ है ये,
یہ تو بہت جو ہے اس کی قدرت کے لیے یہ بہت معمولی چیزیں ہیں میرے بھائیوں. اس عظیم قدرت والے رب کی ہم نافرمانی کر رہے ہیں. تو ہم کو کتنی مرتبہ سوچنا چاہیے, کتنی مرتبہ سوچنا. تو صرف اس کا کرم ہے کہ اس عظیم قدرت کے ساتھ وہ رؤوف بھی ہے, رحیم بھی ہے, رحمان بھی ہے, غفور بھی ہے, تواب بھی ہے, جس کی وجہ سے وہ ہم پر اپنا غصہ ظاہر نہیں کرتا اور معاف کر دے رہا ہے ہم کو. ورنہ تو ہم بھاگ کر کے اس سے جاتے کہاں میرے بھائی. ہم کو اس کا کتنا شکر گزار ہونا چاہیے, اور کتنی مرتبہ ہمیں دن بھر میں توبہ و استغفار کرنا چاہیے. یہ ہے ہم سے مطالبہ میرے بھائیوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ سنتے ہیں نا کہ بار بار استغفار کرتے تھے. بار بار استغفار کیوں کرتے تھے؟ جس شخص کو اس کی عظیم قدرت کا احساس ہوگا وہ بار بار توبہ اور استغفار کرے, اگرچہ کہ اس سے کوئی گناہ بھی نہ ہوا. کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو معصوم عن الخطا تھے نا, وہ تو گناہ نہیں کر سکتے تھے. یعنی بڑے گناہ تو آپ نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ نے محفوظ کر رکھا ہے انبیاء کرام کو. اس کے باوجود بھی اتنی کثرت سے یہ توبہ و استغفار کس لحاظ سے میرے بھائیوں؟ اس کی عظیم قدرت کا احساس کر کے. اسی لیے ہم کہتے رہتے ہیں یہ جملہ کہ جو بہت زیادہ گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہوتے ہیں اور پھر توبہ و استغفار نہیں کرتے, وہ ایمان کی کمزوری ہے. ہم صرف کیا سمجھ لیے کہ کوئی قبر پر چلا گیا تبھی جو ہے وہ اس کا ایمان. یہ سب بھی میرے بھائیوں ایمان کی کمزوری ہے. اس کو اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت کا احساس نہیں ہے, جس کی وجہ سے وہ گناہوں میں اس طرح سے ڈوبا ہوا ہے. اس کو اگر اس کی قدرت کا احساس ہوگا صحیح طریقے سے اور اس پہلو سے اس کا ایمان مضبوط ہوگا تو اپنے رب کی نافرمانی نہیں کرے گا. اور اگر کبھی ہو جائے, کیونکہ انسان ہے, انسان سے غلطیاں ہو رہی ہیں, نفس ہے, نفس گناہ کی دعوت دیتا ہے تو گناہ ہو جاتے ہیں. ہر ایک سے ہوتا ہے یہ, اس سے کوئی بچا ہوا نہیں ہے. نہ میں ہوں نہ آپ ہے میرے بھائیوں. انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ رکھا تو محفوظ تھے. یہ ہر ایک کے ساتھ معاملہ ہے. تو پھر کرنا کیا ہوتا ہے؟ توبہ و استغفار کرنا ہوتا ہے کثرت سے. یہ احساس اپنے اندر پیدا کرو, اس احساس کو جگاؤ کہ آپ ایک عظیم قدرت والی ذات کی نگرانی میں ہیں, جس نے اس آسمان کو ہمارے اوپر بغیر کھمبوں کے جو ہے کھڑا کر کے رکھا ہے, بلند کر کے رکھا ہے. یہ کیوں ہم سے کہا جا رہا ہے بغیر کھمبوں کے؟ کیوں ہم کو احساس دلایا جا رہا ہے؟ وہ تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں کہ ایسا ہے. ہمارا ایمان بھی ہے کہ آسمانوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا, آسمان کو ہمارے اوپر اٹھایا ہے اللہ تعالیٰ نے, ہمارا ایمان بھی ہے. لیکن ہم سے کہا کیوں جا رہا ہے کہ تم دیکھو, دیکھ رہے ہو کہ بغیر کھمبوں کے اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس آسمان کو تمہارے اوپر اٹھا کر رکھا. کیا مقصد ہے اس کا؟ یہ ایک عظیم مقصد ہے. اس کا بہت سارے مقاصد, لیکن یہ بھی ایک عظیم مقصد ہے. کیا عظیم مقصد ہے؟ کہ ہم اس کی قدرت کا احساس تو کریں اور اس احساس کے نتیجے میں ہماری زندگی تو سنورے, ہمارے نفس کا تزکیہ تو ہو. یہ بات تھی. مفسرین کی ایک رائے یہ ہے اس آیت کی تفسیر کے تعلق سے. اب دوسری رائے پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے. دوسری رائے کو سمجھنے کے لیے تھوڑا عربی زبان کی طرف آنا پڑے گا آپ کو, یعنی عربک لینگویج کی طرف آنا پڑے گا. اس کے لیے آپ جو ہے اس پہ غور کیجئے. میں آپ کے ساتھ, آپ جو ہے مصحف آپ کے سامنے ہو تو رکھیے, سامنے رکھتے ہوئے غور کیجئے گا. میں پڑھتا ہوں پھر سے. اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد
तरौनाहा, तरौनाहा, इसको बाज मुफस्सिरीन ने ये जिक्र किया है कि ये सेंटेंस आमदीन जो लफ्ज है ये उसकी सिफत है, नात है, यानी एडजेक्टिव जिसे आप कहते हैं इंग्लिश में, तो ये उसकी सिफत है पूरा सेंटेंस। जब उसकी सिफत मानेंगे इसको तो उस वक्त माना बदल जाता है शायद का। और ये सब गुंजाइश होती है कुरान के अंदर, इसीलिए कहा ना कि अल्फाज कम होते हैं लेकिन मानी बहुत होते हैं। तो क्या माना होगा वो दूसरी तफसीर आपके सामने पेश कर रहा हूं अब, कि अल्लाह, अल्लाह वो है जिसने आसमानों को बुलंद किया बगैर ऐसे खंभों के जिसे तुम देख रहे, ऐसे खंभों के बगैर जिसे तुम देखते, यानी खंबे तो हैं लेकिन तुमको वो नजर नहीं आते। ये दूसरी तफसीर में माना क्या होता है इसका, कि आसमान जो हमारी जो है, जो हमारे सर पर छत की तरह से ऊपर बुलंद किया गया है, तो ये खंभों पर बुलंद किया गया, पिल्लर हैं उसके, लेकिन ये ऐसे पिल्लर हैं जो हमें अपनी आंखों से, इन आंखों से नजर नहीं आते। अल्लाह ताला ने ऐसे खंभों पर उनको बुलंद करके रखा है, हमको नजर नहीं आते। तो ये दूसरा मान, बाज मुफस्सिरीन ने इस आयत की तफसीर ये की है कि अल्लाह तबारक व तआला का ये जो निज़ाम है, आसमानों को जो ऊपर बुलंद किया गया है, ये खंभों के ऊपर ही है, लेकिन वो खंभे हमको नजर नहीं आते। ऐसे खंभे रखे गए हैं जो हम नहीं देख रहे हैं। तो ये भी एक तरह से अल्लाह ताला की अजीम कुदरत है कि ऐसे खंभे भी हैं जो हमको नजर ही नहीं आते। अल्लाह ताला ने हमारी निगाहों से उसे छुपा दिया तो वो हमें नजर ही नहीं आता। तो चाहे आप ये माना करोगे, चाहे दूसरा वाला जो पहले जो मैंने पेश किया हो, मुफस्सिरीन की जो दोनों राय है, दोनों के लिहाज से इस टुकड़े में अल्लाह ताला की उस अजीम कुदरत का जिक्र है मेरे भाइयों, जिस अजीम कुदरत का हमें हर वक्त एहसास रहना चाहिए, वो चीज हमारे जहन में रहनी चाहिए। और जिस दिन हमारे जहन में, हमारे दिलो दिमाग में ये एहसास बैठ जाएगा, मजबूत हो जाएगा, और जितना ज्यादा मजबूत हो जाएगा, हम अपने रब के उतने ही मोती और फर्मा बरदार बंदे बन जाएंगे, और गुनाहों की जिंदगी से हमारा रिश्ता उतना ही कट जाएगा, उतना ही दूर हो जाएंगे हमसे गुनाहों के रास्ते से, और अल्लाह ताला की इताअत के रास्ते पर हम गामजन हो जाएंगे। तो ये बात थी इस टुकड़े के ताल्लुक से। और वक्त हो गया है तो मैं आज का ये दर्स यहीं पर ख़त्म करूँगा, और इंशाअल्लाह इस आयत के अंदर जो आगे बातें हैं वो आइंदा दर्स में आपके सामने आएंगी। आज का ये तफसीर का दर्स यहीं पर ख़त्म करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।